बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैरूफियत के साथ होंगे। मज़ीद सामीन, आज बड़ी दिलचस्प, कुछ अच्छी और कुछ दिलखराज ख़बरों के साथ तारिक लब्बैक के हवाले से आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हैं। सबसे पहले आज की वीडियो में आपको बताएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कल लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के अंदर अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब को एक कैदी वैन के अंदर लाया गया, जिसमें आपके साथ काफ़ी सारे तारिक लब्बैक के दीगर गाज़ियान भी थे। वो बड़ा खूबसूरत मनाजिर थे, वो इंशाल्लाह मनाजिर आज आपके सामने शेयर करेंगे। इसी के साथ कुछ अच्छी ख़बरें, काफ़ी सारी आम शख्सियात की रिहाई जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो सामने आ चुकी है इस वक्त। इंशाल्लाह उनकी तफसील जो है वो भी आपके सामने शेयर करेंगे। और मौजूद सामीन, आज़ाद कश्मीर से तारिक लब्बैक के एक बहुत ज़बरदस्त आलिम है अल्लामा खुर्शीद साहब, उनका एक वीडियो क्लिप बड़ा वायरल हुआ। उन्होंने कुछ खरी बातें जो है वो हुकूमत वक्त से कही और ज़ालिमीन के ख़िलाफ़ उन्होंने आवाज़ उठाई। वो वीडियो क्लिप भी इंशाल्लाह आपके सामने शेयर करेंगे। और आपको याद होगा, साने मुरीद के से एक दो दिन कबल जो है वो जब बाबा जी की मस्जिद पर जो है वो जुल्म सितम किया गया, तो वहाँ पर सैयद अशमत अली शाह साहब जिनका इंतकाल हुआ, फिर इसी दौरान उनकी डेड बॉडी ज़ब्त कर ली गई। फिर उनकी बहनों को जनाब वाला बड़े जुल्म सितम का निशाना बनाया गया। फिर उनके भाई को जो है वो कैद किया गया। उनकी भाई की एक वीडियो जो है वो सामने आई है हथकड़ियों में, लेकिन एक दीवाने ने उनके साथ अपनी मोहब्बत का इज़हार किया। इंशाल्लाह वो मनाजिर भी आज वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। इसी के साथ मोहतरम सामीन, एक और वीडियो क्लिप है इंशाल्लाह जो इसके अलावा जो है आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। चंद ख़बरें थी जो कि हम अपने मौजूद सामीन के साथ शेयर करने चाहते हैं। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल का आइकन भी प्रेस कर लें आने वाली वीडियोज़ जो है, ताकि बर वक्त आपकी खिदमत में उसी तरह पहुँचती रहें। वीडियो के नीचे कॉमेंट ज़रूर किया करें ताकि आपकी कीमती राय और आपके कीमती मशवरे जो है हमारे चैनल को बेहतर बनाने के लिए, वीडियोज़ की क्वालिटी बेहतर करने के लिए हम तक पहुँचते रहे। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। मौजूद सामीन, सबसे पहले आपको लेकर चलेंगे इंसदादे दहशतगर्दी लाहौर के अंदर, कि जहाँ पर कैदी वैन को लाया जाता है उस वक़्त उसके अंदर अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब भी मौजूद थे। और यहाँ वीडियो चलाने से पहले मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा जो बहुत ही ज़रूरी है। अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब से एक शख्स ने पूछा कि जनाब ख़तीबुल इस्लाम साहब, सुनाएँ आपके क्या हाल चाल है। तो सवाल करने वाला जो है उसके दिल में शायद ये बात होगी कि ये कहेंगे जनाब बुरा हाल है और बड़ी आजमाइश में हो, लेकिन ख़तीबुल इस्लाम साहब का जवाब बड़ा प्यारा था कि जनाब अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। ये मनाजिर आप देख सकते हैं इस वक्त स्क्रीन पर, मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। जी मौजूद सामीन, आपने ये नज़ारा देखा, यकीनन आपको भी अच्छा लगा होगा कि इतनी तकलीफ़ें 9 माह कैद काटने के बाद भी ये लोग जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह हजूर के दीन के नारे लगा रहे हैं और बड़े जज्बे और जुर्रत के साथ जो है वो इस्तिकामत के साथ खड़े हैं। दुआ है कि अल्लाह इनको जल्द अज जल्द रिहाई नसीब फरमाए और इनको पहले की तरह दीन की और हजूर की नामूस की खिदमत की तौफीक अता फरमाए। मौजूद सामीन, अगली स्टोरी आपको बताएँगे अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अच्छी ख़बरें आज हम अपने व्लॉग में आपके सामने शेयर करेंगे। एक बहुत बड़ी आम शख्सियत बाबा जी के ख़ानदान की और हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी साहब के मामू जान, जो कि जनाब वाला साने मुरीद के और इन अय्याम में उनकी भी गिरफ़्तारी हुई थी। आज 9 माह बाद अल्हम्दुलिल्लाह उनकी भी रिहाई हो चुकी है। ये कुछ उनके फ़ोटोज़ जो हैं मैं स्क्रीन पर इस वक्त जो है आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी भी रिहाई हो चुकी है और मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा उन लॉयर्स को और उन वकला की टीम को कि जिन्होंने कोशिश करके, जिन्होंने कोशिशें करके, रात दिन मेहनत करके जो है इनकी भी रिहाई जो है वो बरूए कार लाई है। अल्लाह उनको भी अजर अता फ़रमाए। मौजूद सामीन, इसी के साथ एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी खबर जो है मैं आपके सामने ये भी शेयर करना चाहूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत और पासबान मसलक के रज़ा मुजाहिद आले सुन्नत अल्लामा यूसुफ रिज़वी साहब अल मारूफ टोके वाली सरकार, उनकी भी रिहाई हुई और बड़े खूबसूरत अंदाज़ में उनका इस्तकबाल किया गया। ये उनके इस्तकबाल की एक बड़ी प्यारी वीडियो है, मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा और इसलिए करूँगा कि नूर आँखों में तो चेहरे पे उजाले होंगे, मुस्तफ़ा वालों के अंदाज़ निराले होंगे। ये वीडियो आप समाप्त। बातिल को कह दो आशिकों का।
جی گرامی قدر احباب، آپ نے یہ نظارہ دیکھا ہے، یقیناً ان کے چہروں سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ لوگ الحمدللہ حضور کی ناموس کا سودا کر کے نہیں آئے، نبی پاک کی عزت پہ سمجھوتا کر کے نہیں آئے، یا معافی نامہ لکھ یا لکھوا کر نہیں آئے، بلکہ یہ ڈٹ کر تکلیفیں سینے سے لگا کر اور حضور کے دین کے لیے قربانیاں دے کر آئے ہیں۔ اس لیے آج ان کے چہروں پہ نور کی کرنیں نظر آ رہی ہیں۔ اس طرح اور کئی غازیان ہیں، کراچی کے 2 غازی تھے، ان کی ایک فوٹو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بڑی گردش کر رہی ہے۔ نوجوان ہیں، بالکل ہلکی ہلکی ابھی ان کی جا کے ریش اور داڑھی جو ہے وہ آئی ہے۔ ان کو بھی جناب والا وہ ہتھکڑیاں جب دیکھی لگی ہوئی تو وہ چوم رہے تھے ان ہتھکڑیوں کو، تو بعد میں پتہ چلا کہ الحمدللہ ان کی بھی ضمانت منظور ہو گئی ہے۔ اسی طرح معزز سامعین، الحمدللہ دن بدن جو ہے تحریک لبیک کے کافی کارکنان جو ہیں ان کی رہائیاں ہو رہی ہیں، اور اس وقت لگ رہا ہے حکومت جو ہے وہ کچھ افہام و تفہیم کے معاملات جو ہیں ان کی طرف سوچنے کا ارادہ کر رہی ہے، وگرنہ ارادہ تو لگتا نہیں تھا ان لوگوں کا، لیکن اب الحمدللہ ایسے مسائل ان کے لیے پیدا ہوئے کہ جو مجبوری بنے ان لوگوں کی تحریک لبیک کو جو ہے وہ آزاد کرنے کے لیے اور تحریک لبیک کے ساتھ افہام و تفہیم کے مسائل حل کرنے کے ساتھ۔ معزز سامعین، اسی کے ساتھ اگلی ایک سٹوری آپ کے سامنے شیئر کریں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کشمیر کے اندر جو ہے ہم نے پچھلے ویلاگ میں بتایا 20 سے زیادہ 23 امیدوار الحمدللہ وہ انٹرا پارٹی انتخابات جو ہیں یا جو انتخابات اس وقت کشمیر کے اندر ہونے والے ہیں اس میں تحریک لبیک نے اتارے ہیں، اور یہ بہت بڑی ایک امید کی کرن ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ جو کہتے تھے لبیک ختم ہو گئی، تو لبیک ختم نہیں ہوئی، لبیک کو اللہ نے اور عروج عطا فرمایا کہ جہاں پر لوگ باقی پارٹیوں کو منہ نہیں لگا رہے وہاں پر الحمدللہ تحریک لبیک نے اپنے 23 امیدواران جو ہیں ان کو میدان کے اندر اتار کر بتایا کہ تم جتنا مرضی ظلم و ستم کر لو، لیکن حضور کے ناموس کے لیے ہم لوگ ابھی بھی ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ ابھی معزز سامعین ریسنٹلی ایک کلپ جو ہے، ایک علامہ خورشید صاحب جو آزاد کشمیر سے ان کا تعلق ہے، ممبر پر انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی۔ انہوں نے کہا جی ہمیں آج بھی تقریباً جناب والا لاکھوں کروڑوں کی آفر ہوتی ہے کہ آپ ہماری پارٹی میں آ جائیں، لیکن اس پارٹی میں ہم قطعاً نہیں جائیں گے جو جناب والا صفاقیت کا نام ہے، جو قتل عام کا نام ہے، جنہوں نے حضور کی ناموس کا سودا کیا۔ ہم ان لوگوں کے ساتھ جناب والا قطعاً نہیں کلام کر سکتے اور ان کے ساتھ چل سکتے کہ جنہوں نے یہ ظلم و ستم کیے۔ اور آخری یہ جملہ علامہ خورشید صاحب کا بڑا پیارا تھا کہ انہوں نے کہا جی، نورانی صاحب والا وہ جملہ دہرایا انہوں نے کہ آپ لوگوں نے جناب والا بڑی دیر کر دی آنے میں، بڑی دیر کر دی مہرباں آتے آتے۔ تو یہی معاملہ انہوں نے بھی کہا جی آپ لوگوں نے بڑی دیر کر دی، ہمارا جو سودا ہے وہ بارگاہ مصطفیٰ میں ہو چکا ہے الحمدللہ۔ یہ بات انہوں نے اس وقت جو ہے کہی ہے۔ یہ ویڈیو کلپ مختصر سا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، آپ اس کو پورا واچ کریں تاکہ آپ کو بھی ان کی جرت دلیری جو ہے وہ نظر آ سکے۔ اس کے بعد لاسٹ اینڈ میں انشاءاللہ عصمت شاہ صاحب کے بھائی کی ایک ویڈیو کا مختصر سا کلپ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ پہلے خورشید صاحب کی یہ ویڈیو آپ دیکھ لیں۔ ابھی بھی جو ہے وہ لوگ اس ہفتے کے اندر بھی آئے ہیں، آپ کروڑوں لے لیجئے، آپ ہماری حمایت کا اعلان کر دیجئے۔ ہم نے یہ کیسے جائیں ان جماعتوں میں جنہوں نے مرید کے اندر کشاکان رسول کی لاشوں کو جلا دیا؟ ہم بھلا ان جماعتوں میں جا سکتے ہیں یا ہماری غیرت گوارا کر سکتی ہے کہ ہم ان جماعتوں میں چلے جائیں؟ جنہوں نے ختم نبوت پہ ڈاکہ مارا اور جن کے وزیر کا استعفیٰ ہم نے لیا اور انہوں نے تسلیم کیا، کیا ہم ان جماعتوں میں چلے جائیں؟ کیا ہم ان جماعتوں میں چلے جائیں جن جماعتوں کے صدور نے آج کے اس دور میں بھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے منکر قادیانی ہیں انہیں بھی ستارہ امتیاز دیا جائے؟ کیا ہم ان جماعتوں میں جانے سے پہلے مرنا تو گوارا کر سکتے ہیں لیکن ختم نبوت کے ڈاکوں کے ساتھ کبھی بھی ہاتھ نہیں ملا سکتے؟ میرے پاس ابھی بھی جو ہے وہ لوگ اس ہفتے کے اندر بھی آئے ہیں، آپ کروڑوں لے لیجئے، آپ ہماری حمایت کا اعلان کر دیجئے۔ ہم نے یہی کہا قبلہ نورانی صاحب والی بات کہ آپ لیٹ ہو گئے، ہمارا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا ہے، ہم مزید اب اور کوئی سودا کرنے کے حق میں نہیں ہیں۔ اللہ اس سودا کرنے سے پہلے ہمیں موت عطا فرما دے۔ ہمارا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا ہے، یہ اس دنیا کے کروڑوں سے نہیں ہوتا۔ ہمارا سودا اگر ہونا ہے تو ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہونا ہے۔ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہمیں کوئی قتل بھی کرنا چاہے، ہم قتل ہونے کے لیے جان دینے کے لیے بھی تیار ہیں، مال دینے کے لیے بھی تیار ہیں، اولاد دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔ ہم صرف جو ہے وہ ختم نبوت کے تحفظ میں بک سکتے ہیں۔ معزز سامعین، آپ نے ان کی باتیں سنی، یقیناً آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا۔ یہی جذبہ الحمدللہ بابا جی کی تربیت سے نظر آتا ہے جو ہر تحریک لبیک والے کے دل میں اللہ کے فضل سے موجود ہے کہ نہ ہم بکنے والے نہ جھکنے والے ہیں، ناموس رسالت پر ہم جان لٹا دیں گے،
اللہ یہ جذبات سلامت رکھے۔ آخر میں آپ کے سامنے عصمت علی شاہ صاحب کے بھائی کا یہ قیدیوں کی طرح اور زنجیروں میں بند جناب والا یہ منظر دیکھوں گا جو سادات کے ساتھ کسی وقت کربلا کے اندر ہوا تھا۔ آج یہاں پر بھی وہ مناظر جو ہے جو جناب والا لوگوں کی طرف سے کیے گئے ظلم و ستم وہ آپ کو میں سکرین پر دکھانا چاہوں گا، آپ دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی رہائی نصیب فرمائے۔ یہ مناظر آپ سکرین پر اس وقت امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر جزیل نصیب فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ کچھ نئی لیٹسٹ نیوز کے ساتھ طارق لبیک کی آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔